शलोम एंड वेलकम विद दिस न्यू वीडियो। ये वीडियो मेरे बहनों भाइयों एक बड़े ही पॉपुलर क्वेश्चन पर है और वो है कि उजाड़ने वाली मकरूह चीज़ क्या है, कौन है। क्योंकि इसके लिए यीशु मसीह ने बड़ा ही एक वाज़िया पैगाम दिया है कि आखिरी वक्त की निशानियों में से ये एक बहुत ही बड़ी निशानी है और इसलिए हमें इसका पता होना बड़ा ही ज़रूरी है। ठीक है जी। और खुदावंद वहां पर कहते हैं कि पस जब तुम उस उजाड़ने वाली मकरूह चीज को जिसका जिक्र दानियल नबी की किताब में हुआ है मुकद्दस मुकाम पर खड़ा हुआ देख लो तो पढ़ने वाला समझ ले कि दिस इज ए स्पेशल टाइम, अब कुछ बहुत बड़ा होने को है। और मत्ती ये 24 बाब जो है इससे पहले खुदा ने और बतेरी निशानियां दिखाई हैं कि जंगें होंगी, हजार सानियां आएंगी, लोग तुम्हें हवाला करेंगे, अजियतें सहोगे। ठीक है। और लेकिन खुदा ने यहाँ पर जब आते हैं तो कहते हैं पस जब तुम ये देखो। सो उजाड़ने वाली मकरूह चीज का जिक्र खुदावन साथ दानियल का सहीफे के साथ कर रहे हैं। सो दानियल के सहीफे में भी इसका जिक्र है और वहां पर जो लिखा हुआ है वहां पर लिखा हुआ है कि जिस वक्त से दायमी कुर्बानी माकूफ की जाएगी और वो उजाड़ने वाली मकरूह चीज नस्ब की जाएगी 1290 दिन होंगे। फिर दानियल 9 में लिखा हुआ है कि और हदिया माकूफ, और वो हदिया और निस्फ हफ्ता में जबीहा और हदिया माकूफ करेगा और फसीलों पर उजाड़ने वाली मकरूहात रखी जाएंगी यहां तक कि बर्बादी कमाल को पहुंच जाएगी और वो बला जो मुकर्रर की गई है उस उजाड़ने वाले पर वाक़या होगी। सो ये है खुदावन जहां से माखूज कर रहे हैं, जिसका रेफरेंस खुदावन दे रहे हैं। और उजाड़ने वाली मकरूह चीज कलाम मुकद्दस की रोशनी में जब हम देखते हैं ना तो पुराने अहदनामे के मुताबिक जो इसका वर्ड एटिमोलॉजी है ना, मकरूह काम वो काम है जो नफरतियां, जो घनौने हैं, जो तकरीबन हराम समझे जाते थे शरीयत में। क्योंकि इसके लिए 4 अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं इब्रानी में और उन 4 अल्फाज को जब हम देखें, एक पेगोल है, ठीक है, शकूस है और शकीस है और एक लास्ट जो है वो है जी तोइबा। ठीक है। सो ये चारों के चारों अल्फाज जो है नफरती कामों के लिए, मकरूह कामों के लिए। कुर्बानी का गोश्त 3 दिन से आगे जब जाता है तो लिखा है कि वो मकरूह है, वो तुमने नहीं खाना। फिर जब शगुन निकाले जा रहे हैं और अपने बच्चों को आग में चलवाया जा रहा है तो खुदा कह रहे हैं ये नफरती काम है, ये मकरूह काम, ऐसा काम नहीं करना। इसके अलावा जो खाने की जितनी चीजें हैं जो हराम है उसके लिए वहां पे यही अल्फाज इस्तेमाल हो रहे हैं कि ये खुदा को नफरत है, इनसे घनौने काम है, ये इनकी तरफ बिल्कुल नहीं जाना। अच्छा, अब जब उजाड़ने वाली मकरूह चीज है सो दैट मीन्स के एक तो ये उजाड़ने वाली है और दूसरी ये मकरूह तो है ही है। सो डिस्ट्रक्शन की बात है इसके अंदर। ठीक है। और ये माना जाता है कि ये जब अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं तो ये एक्चुअली ये फेल के मायनों में है और ये किसी शख्सियत के बारे में इस वर्ड की एटिमोलॉजी जब देखते हैं और वो बिल्कुल ऐसा ही है क्योंकि पालूस रसूल और मुकाशफा की किताब में जब हम इसकी डिटेल मिलती है तो उससे हमें पता चलता है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, इस जो हवाला है या इसकी जो इंटरप्रिटेशन की जाती है वो 2 तरीकों से की जाती है। एक है फ्यूचरिस्टिक व्यू, एक है प्रेडेटरिस्ट व्यू। पास्ट के हवाले से है कि वो कहते हैं कि पास्ट में ये बातें पूरी हो चुकी हैं, जंगें भी हो चुकी हैं, खुदावंद भी आ चुके हैं, बादशाही भी कायम हो चुकी है। ये प्रेडेटरिस्ट व्यू है और एक जो है वो है फ्यूचरिस्टिक व्यू। फ्यूचरिस्टिक ये है जिसको मैं भी मानता हूं और उसमें यह कहा जाता है कि नहीं ये बातें आखिर जमाने के हवाले से और ये भी होनी है। अच्छा, अब जब इसको फ्यूचरिस्टिक व्यू में देखा जाए हाँ तो फिर वाकई बातें बिल्कुल समझ आती हैं क्योंकि पालूस की जो टीचिंग है, पालूस रसूल कहते हैं दूसरे थसानिकियों में कि खुदावंद का दिन आने से पहले जो है ना 2 बड़े काम होने हैं, डोंट मिस इट। वो भी बिल्कुल एक ये जो खुदावंद ने कहा है और एक और वो कहता है कि 2 काम होने हैं और उसमें से एक काम जो है वो ये है कि तुम जो है मैं 1 मिनट हवाला निकालूं, एक तो बरगश्तगी होगी, ठीक है, और उसके साथ साथ दूसरा काम जो है हलाकत का फर्जंद जाहिर होना। सुने, लिखा है क्योंकि वो दिन नहीं आएगा जब तक के पहले बरगश्तगी ना हो और वो गुनाह का शख्स यानी हलाकत का फर्जंद जाहिर ना हो जो मुखालफत करता है और हर एक से जो खुदा या महबूद कहलाता है अपने आप को बड़ा ठहराता है। तो यहां पे वो और वाज़िया कर रहा है और फिर वो कहता है यहां तक कि वो खुदा के मकदिस में बैठकर अपने आप को खुदा जाहिर करता है।
سو ہی از ویری مچ اسپیسیفکلی ادھر کھول رہے بات کو کہ وہ گناہ کا شخص ہے جی، وہ فرزند ہے، ہلاکت کا فرزند ہے، گناہ کا شخص ہے. سو وہ بتا رہا ہے کہ یہ ایک پرسنالٹی ہے جو آنے والی ہے. اور جب تم اس کو دیکھو وہ مقدس میں بیٹھ کر اپنے آپ کو خدا بنائے گا، معبود کہے گا کہ میری پرستش کر. اور بالکل ایسے ہی ہونا ہے. جو دانیل کی پروفیسی ہیں، جو 70 ہفتوں کی پروفیسی ہے، وہ بھی یہی ہے. اچھا، اب جو پریڈرسٹ ویو والے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ ہو چکا ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جو انتاکس تھا، ایپیفینس، یہ یسوع مسیح سے 150 پونے 200 سال پہلے وہ آیا تھا یروشلم میں، اور اس نے ہیکل کو تباہ کر دیا تھا. اور اس نے جو 2 مکروہ کام کیے، جو اجاڑنے والا مکروہ کام، ایک یہ کیا تھا کہ اس نے سور کی قربانی کی تھی پاک ترین مقام میں. ٹھیک ہے، تو اس نے ہیکل کو ناپاک کیا تھا، پاک ترین مقام کو. اور دوسرا اس نے جو مکروہ کام کیا وہ یہ تھا کہ اس نے زیوس دیوتا کا بت بنا کر وہاں پر ہیکل میں کھڑا کر دیا تھا، اور اس کی پرستش کہتا تھا کہ کرو. تو یہ دونوں کام تو ہو چکے ہیں. اچھا، اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے. دانیل کا جب ہم انٹرپریٹیشن دیکھیں ساری کی ساری، تو وہ جو 4 بادشاہ ہیں جو آنے تھے، سلطنتیں آنے تھیں، اس میں سے یہ سکندر اعظم کے بعد کی دور ہے، اس کے 4 بادشاہ تھے، اس میں سے یہ ایک تھا. اور اس نے جو ہے نا یہ مکروہ کام کیا کیونکہ یروشلم اس کے انڈر تھا. لیکن اس کے بعد جو واقعات فردر ہونے تھے وہ نہیں ہوئے. سو دانیل نبی یہ کہتے ہیں کہ اب بھی جو ہے خداوند کہتے ہیں کہ یہ جو رویا ہے یہ آخری وقت کی بابت ہے، یہ بھی ملتوی ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک کہہ لیں کہ جو اس ٹائم کام ہوا وہ مکروہ کام تھا اور وہ عکس تھا. ٹھیک ہے، اور اب جو بڑا کام ہونا ہے، ٹھیک ہے، جس کے بعد خداوند نے آنا ہے، وہ ابھی باقی ہے. سو اٹس اے ڈوئل نیچر آف پروفیسی فلفلمنٹ. ٹھیک ہے، کہ پارشلی فلفل ہو گیا 70 ہفتوں میں سے. بڑی جیسے ممسو فرما رواج ہے وہ آ چکے ہیں، خدا ان کی قربانی ہو چکی ہے. لیکن ایک بادشاہ جو آخری ٹائم پہ آنا ہے، جس نے ذبیحے اور دائمی قربانی کو موقوف کر دینا ہے، اس نے ختم کر دینی ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد امن کا دور وہ ختم کرے گا، اور اس کے بعد اپنے آپ کو معبود بنائے گا، ظاہر کرے گا. اور اس کو جب ہم دیکھتے ہیں، اس کی ڈیٹیل ٹیچنگ جو ملتی ہے وہ ملتی ہے اپنا مکاشفہ کی کتاب. مکاشفہ 13 باب اگر آپ پڑھیں تو وہاں پر اژدہا ہے، اس کو آسمان سے گرا دیا گیا نیچے زمین پر. اور وہ اب کیا کر رہا ہے، اس نے اپنا اختیار جو ہے سارے کا سارا وہ ایک شخص کو دے دیا. وہ حیوان وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ وہ حیوان کو اس نے اس میں وہ سما جائے گا، سارا اختیار اس کو دے گا. اور اس حیوان کو بت میں کو زندہ کرنے کی بھی اختیار ہوگا. پھر وہ حیوان جو ہے وہ آگے ایک اور حیوان کو کام میں لے کے آئے گا، اور وہ جھوٹا نبی ہوگا. ٹھیک ہے جی. سو یہ پورا چیپٹر، اور آخر پہ پھر کہا جاتا ہے کہ حکمت کا یہ موقع ہے کہ جو بندہ سمجھ سکتا ہے سمجھ لے کہ اس کا نشان، اس کا عدد جو ہے وہ 666 ہے. ٹھیک ہے، سو وہ ایک شخصیت ہے جس کو اور واضح طور پہ کھول دیا گیا. اور وہ جو شخصیت ہوگی ڈینجرس، کیونکہ جو دنیا کا سینٹرل سسٹم ہوگا، جس کو ون ورلڈ آرڈر کہا جاتا ہے، یا کہہ لیں کہ ایک پاور جو ہے وہ ایک بادشاہ کے پاس آ جائے گی. کیونکہ دانیل کے بھی ساری ڈیٹیل سے میں پتہ چلتا ہے کہ وہ جو 3 سینگ ہے وہ گر کے ایک سینگ نکلے گا، اور وہ کفر بکے گا خدا کے خلاف، مقدس کے خلاف. اور یہاں پہ بھی ہمیں یہی پتہ چلتا ہے کہ مکاشفہ میں کہ سارا اختیار اس کے پاس آ جائے گا. ایک تو اس کے پاس زمینی اختیار ہوگا، دیکھیں آپ کتنا ڈینجرس ہے. پولیٹیکل پاور ساری کی ساری، جیسے ابھی سپر پاور امریکہ، اگر آپ یہ سوچیں کہ ساری جتنی نیشنز ہیں وہ اگر ایک بندے کے انٹر آ جائیں، ہاں جی، ہاؤ مچ ڈینجرس ہی ول بی. اور یہی ہوگا. اور دوسرا یہ کام ہوگا کہ اس کے پاس اسپرچل پاورز بھی ہیں. وہ بت کو زندہ کر آسمان سے آگ بلا لے گا. He is something dangerous. اسی لیے لوگ جو ہے اس کو ایکسیپٹ کریں گے، اس کو کہیں گے ہاں نبی اسی کی پوجا کرو، جن کو یسوع مسیح کی خوشخبری نہیں پتا، جن کو کلام نہیں پتا. اس لیے ہمیں اس پروفیسی کا، اس بات کا پتہ ہونا بڑا ہی ضروری ہے. لیکن خداوند اس کو ہلاک کریں گے. خداوند نے سفید گھوڑے پر آنا ہے. لکھا ہے کہ پھر خداوند خروج کرے گا اور اس طرح لڑے گا جس طرح جنگ کے دنوں میں لڑا کرتا تھا. ٹھیک ہے، خداوند نے ساری قوموں کو ہلاک کر دینا. اور لکھا ہے کہ یہ مخالف مسیح بھی، ٹھیک ہے، ابلیس اژدہا بھی، اور وہ جھوٹا نبی بھی، وہ بھی ان کے ساتھ جو ہے آگ اور گندک کی جلتی ہوئی جھیل میں ڈالے جائیں گے. ٹھیک ہے جی. سو دس
is going to happen. اور اسرائیل اب مرز وجود میں آ گئے. پہلے یہ اتنی معنی خیز نہیں تھی باتیں لگتی, بٹ ناؤ اٹ ہیز بیکم ویری مچ سگنیفیکینس, کیونکہ اسرائیل آ گیا, یروشلم ان کے پاس آ گیا 96-7 میں, اور ڈیفینیٹلی اب وہ ہیکل کی تیاری میں ہے. یہ جو لال بچیا اور ایوری تھنگ از گوئنگ آن, جو وہ اپنے طور پہ تو تیاری کر رہے ہیں, ٹیمپل انسٹیٹیوٹ نے بنا دی ہے ہر ایک چیز. سو دے آر ہیڈنگ ٹورڈز دیٹ, اور ان کا مقصد ہیکل بنانے کا وہ یہی ہے کہ وہاں پر قربانیاں شروع ہوں گی, پھر موقوف ہوں گی, کیونکہ ہلاکت کے فرزند نے آ کے موقوف کرنی ہے. اور جب وہ ظاہر ہو جائے گا تو جتنے شریر اور شرارت کی روحانی فوجیں ہیں وہ ایک دفعہ پورا زور لگائیں گے, اور جو لوگ خداوند کے نہیں ہیں وہ اس کے پیچھے لگیں گے. لیکن کلام کہتا ہے کہ میرا راست باز بندہ ایمان سے جیتا رہے گا. مکاشفہ میں لکھا ہے کہ وہ اپنی گواہی برے کے لہو سے اور اپنی گواہی سے اس پر غالب آئیں گے. آمین. گاڈ بلیس.